यार बेरहम। बारिश को रुके हुए 2 घंटे गुजर चुके थे। वो तब से दूसरे कमरे में मौजूद थी। अपने मोबाइल पर जिया की कॉल देखकर खुश हो गई। क्या आपको मेरी आवाज़ नहीं आ रही? हरम जिया से पूछती हुई बालकनी में चली गई। शायद यहाँ सिग्नल्स का इशू था। प्रॉब्लम है तो रुकें, लैपटॉप से कनेक्ट हो जाती हूँ मैं। मोबाइल को कान पे लगाए हरम बेडरूम में आई तो सामने लैपटॉप बेड पर मौजूद पहले से ही ऑन था, मगर कमरे में बहराम मौजूद नहीं था। लैपटॉप की स्क्रीन को सामने करते वो पहले से ओपन फोल्डर और फाइल्स को क्लोज करने लगी। वैसे ही बेडरूम में बहराम आया। उसे अपने लैपटॉप के सामने देखा। बहराम के कदम वहीं ठटक गए। क्या कर रही हो तुम? बहराम पेशानी पर बल डालता हुआ हरम के पास आता इससे पूछने लगा। आप ही की कॉल आई थी उनसे बात करने के लिए। हरम ने बोलना चाहा, वैसे ही बहराम ने लैपटॉप की स्क्रीन का रुख अपनी तरफ किया और हरम की बात काटता हुआ बोला, यहाँ जो फाइल ओपन थी वो कहाँ है? बहराम की बात पर हरम एक सेकंड के लिए खामोश हुई। वो तो मैंने क्लोज कर दी। दरअसल मोबाइल पर आप ही आवाज़ क्लियर नहीं आ रही थी तो वो बहराम को बताने लगी, जिस पर बहराम का दिमाग भग से उड़ गया। क्या क्लोज कर दी तुमने? वो फाइल? बहराम ने हैरत और गुस्से में मिले जुले तासरात से हरम को देखकर पूछा तो हरम डर गई। फाइल क्लोज करने से पहले क्या तुमने उसका सारा डेटा सेव किया था? जिस तरह वो कीबोर्ड पर तेजी से उंगलियां चलाता हुआ हरम से पूछ रहा था, हरम को लगा वो इसका काम बिगाड़ चुकी है। बहराम के सवाल पर हरम ने अफसोस करते हुए नफी में सर हिलाया तो बहराम अपने दोनों हाथों में सर पकड़ कर रह गया। सॉरी, आई थिंक मुझसे कुछ गलत हो गया। हरम डरती हुई बहराम से बोली तो बहराम गुस्से में सुर्ख आंखों से उसे देखने लगा। कुछ गलत हो गया? तुमने मेरे 2 घंटे की मेहनत 1 सेकंड में जाया कर डाली, बेवकूफ लड़की। दिल तो चाहता है कि मैं तुम्हें। बहराम ने गुस्से में जब्त करते हुए जैसे अपनी मुट्ठियों को बंद किया तो हरम सहम गई। आप मुझ पर इस तरह गुस्सा नहीं कर सकते हैं। आपकी बीवी हूं मैं, बेशक जबरदस्ती की ही सही। हरम ने बहराम को गुस्से में देखकर डरते हुए वही बात दोहराई। बीवी माय फुट, हाथ क्यों लगाया तुमने मेरे लैपटॉप को? पहले तुमने बेवकूफ़ी का मुजाहिरा करते हुए मुझे घर बुला लिया और अब तुम मेरी सारी मेहनत जाया कर डाली। बहराम गुस्से में तेज आवाज में बोला तो हरम को रोना आने लगा, जिसे देखकर बहराम मजीद गुस्सा हुआ। रोना बंद करो और जाओ यहाँ से। फौरन जाकर टेरेस में खड़ी हो जाओ और जब तक मैं दोबारा ये काम स्टार्ट करके इसे वाइंड अप ना कर डालूं, अगर अपनी जगह से हिली तो मैं टेरेस में आकर तुम्हारी टांगें तोड़ डालूंगा। बहराम इसे बाजू से पकड़कर टेरेस में ले आया था। शदीद सर्दी और हवा, ऊपर से बारिश भी दोबारा शुरू हो चुकी थी। हरम को रोना आने लगा। आई एम सॉरी, मैंने जानबूझकर ऐसा नहीं किया था। हरम ने शर्मिंदा लहजे में दोबारा बोलना चाहा था। शट अप, खामोशी से यहीं खड़ी रहो। अगर तुम्हें यहाँ से जरा सा भी हिली मैं तुम्हें अपना उठाकर इस 5वें फ्लोर से नीचे फेंक दूंगा। बहराम उसको धमकी देता हुआ टेरेस का दरवाजा बंद करके जा चुका था, जबकि हरम ने सर्दी की वजह से थर थर कांपना शुरू कर दिया। उसे इस लड़की को बचकाना हरकत का सोचते हुए शदीद गुस्सा आ रहा था। पहले तो उसने इसे घर बुला लिया, जिसकी वजह से वो कमिश्नर साहब से मिल भी नहीं पाया था। अगले 1 हफ्ते तक कमिश्नर साहब के शेड्यूल के मुताबिक वो बिजी थे और अब थोड़ी देर पहले 2 घंटे लगाकर इसने जो भी डेटा कलेक्ट किया था, इस सारी इन्फॉर्मेशन को सेव किए बगैर वो लड़की क्लोज करके उठ चुकी थी। गुस्से में सोचते हुए बहराम को उस आदमी का मैसेज भी याद आया जो अजनबी नंबर से किया गया था। वो जानता था ये मैसेज याकूब नियाजी ने इसे किसी आदमी से करवाया होगा ताकि वो बहराम को डरा धमकाकर किसी भी तरह बॉबी के बारे में मालूम कर सके। जोरदार आवाज में बादल गरजने से इसकी सोचों का सिलसिला टूटा। तेज बारिश स्टार्ट हो चुकी थी। उसका जहन टेरेस में खड़ी हरम की तरफ गया, मगर अगले ही पल उसने सर झटका। वो लड़की मुस्तहिक थी इसके सजा मिलने की, ताकि अगली बार वो इसके सामने गलती न करे। बहराम के मोबाइल की स्क्रीन पर जिया की कॉल आने लगी। बहराम अपना बाकी का गुस्सा जिया की बातें सुनाकर उस पर निकालने का इरादा रखता था, इसलिए उसने जिया की कॉल रिसीव कर ली। लैपटॉप पर अपना सारा काम मुकम्मल करते हुए इसे एहसास नहीं हुआ कि कब उसकी आंख लग गई। जब बहराम की आंख खुली तो उस वक्त खिड़की से बाहर मलगचा सा अंधेरा था। मोबाइल पर टाइम देखा तो मालूम हुआ सुबह के 5:30 बज रहे थे। अचानक उसका दिमाग टेरेस की तरफ गया तो बहराम की नींद उड़न छू हो गई। वो कमरे में मौजूद नहीं थी। क्या वो अभी तक रात से टेरेस में खड़ी थी? बहराम बेड से उठकर जल्दी से बाहर टेरेस में आया। हरम उसी पोजीशन में खड़ी सर्दी के बायस पूरी तरह कांप रही थी। रात बरसने वाली बारिश की वजह से उसके कपड़े भी नम हो चुके थे। पतली सी शर्ट में उसको बुरी तरह कांपता हुआ देखकर बहराम को पेशमानी ने आ घेरा। क्या वो रात से इसी तरह खड़ी हुई थी? बहराम को रात में अपने सोने पर अफसोस हुआ। इसे कमरे में बुलाए बगैर ही सो गया। तुम रात ही यहाँ खड़ी हो, कमरे में क्यों नहीं आई तुम? बहराम अपनी शर्मिंदगी छुपा दे उल्टा हरम को डांटता हुआ उससे पूछने लगा। उसे अपनी गलती का एहसास तो था, मगर वो अपनी गलती इस लड़की के सामने मानने की मूड में नहीं था। कैसे आ जाती? आपने कहा था अगर मैं यहाँ से हिली तो आप मुझे उठाकर नीचे फेंक देंगे। इतनी ऊंचाई से डर लगता है मुझे। बोलते हुए हरम के नीले पड़ते होठ भी कांप रहे थे। बहराम को उसकी हालत पर तरस आ गया। वो नरम पड़ता हुआ बोला, चलो अब कमरे में आ जाओ, यहाँ बहुत ठंड है। बहराम ने बोलते हुए आगे बढ़कर नरमी से हरम का हाथ पकड़ा जो यख बर्फ हो रहा था। वाकई ठंड बहुत शदीद है। मुझे लग रहा है थोड़ी देर और गुजरी तो मैं ठंड से मर जाती। बहराम ने उसका हाथ पकड़ा तो हरम को जरा सी गर्माइश का एहसास हुआ, जैसे उसके वजूद पर पड़ी बर्फ हल्की सी पिघली हो। लेकिन ठंड और बारिश ने मिलकर उसके हवास इतने सल्ब कर दिए थे कि हरम ने अंदर कमरे में जाने के लिए अपने कदम बढ़ाए तो वो बेहोश होकर नीचे गिरने लगी। मगर इससे पहले बहराम ने उसे अपने मजबूत हसार में ले लिया।
کیا ہوا تمہیں لڑکی؟ آنکھیں کھولو۔ بہرام حرم کے اچانک بے ہوش ہونے پر بوکھلا گیا۔ اپنا ایک بازو اس کے گرد لپیٹا وہ حرم کو سینے سے لگائے اپنے دوسرے ہاتھ سے حرم کا گال تھپتھپانے لگا۔ حرم کے کپڑے اچھے خاصے نم تھے اور جسم بالکل ہی سرد پڑ چکا تھا۔ بہرام اسے اپنے بازو میں اٹھا کر بیڈ روم میں لے آیا۔ حرم کو اس حالت میں دیکھ کر، اسے بے ہوش دیکھ کر بہرام کو اچھی خاصی ندامت نے آ گھیرا۔ حرم پلیز اپنی آنکھیں کھولو۔ بیڈ پر حرم کو لٹانے کے بعد وہ ایک بار پھر بہرام کو اس کے چہرے پر جھکتا ہوا بولا، مگر حرم بے سود آنکھیں بند کیے لیٹی رہی۔ بہرام وارڈروب سے حرم کے کپڑے نکال کے لے آیا۔ اس کے نم کپڑے بدن سے الگ کرتے وقت بھی وہ بے سود آنکھیں بند کیے ہوئے لیٹی تھی۔ اس کا جسم برف کی مانند ٹھنڈا ہوا پڑا تھا۔ بہرام اتنی جلدی ایسا کرنے کا ارادہ تو نہیں رکھتا تھا، اس کے باوجود وہ اس کے جسم کو گرمائش فراہم کرنے کے لیے اپنی شرٹ اتارنے لگا۔ وہ حرم کے بے ہوش وجود پر مکمل جھکا ہوا اپنے ہاتھوں کی ہتھیلیوں سے حرم کے دونوں ہاتھوں کی ہتھیلیوں کو سہلانے لگا۔ یہی عمل وہ اپنے پاؤں سے حرم کے پاؤں کو سہلاتے ہوئے کر رہا تھا، جس سے حرم کے ٹھنڈے پڑے وجود کو گرمائش ملے۔ حرم کو گرمائش دینے کے چکر میں اس نے اپنے جذبات بہکنے لگے۔ حواس پر عجیب سا نشہ طاری ہونے لگا، جس کے سبب وہ حرم کی گردن پر جھکتا ہوا اپنے ہونٹ حرم کی گردن پر رکھ چکا تھا۔ اس کی گردن کو اپنے ہونٹوں سے مس کرتا وہ مزید نیچے جھکا۔ اس کے جسم کی نرماہٹ کو محسوس کرتا وہ اس کے جسم کی خوشبو اپنے اندر اتارنے لگا۔ بہرام کے جذبات مکمل طور پر اس کے دل و دماغ پر حاوی ہو چکے تھے۔ تب اس نے حرم کے بے ہوش وجود پر ہلکی سی جنبش محسوس کی۔ وہ اپنی کلائیوں کو بہرام کے ہاتھوں سے آزاد کروانے کے لیے بے ہوشی میں بھی احتجاج کرنے لگی تھی، جس پر بہرام حرم کی پکڑی ہوئی کلائیوں کو چھوڑتا ہوا اپنے دونوں ہاتھوں کو اس کے بازوؤں پر پھیرتا ہوا حرم کے کندھے سے نیچے لایا، جبکہ خود وہ اس کے پیٹ کے اوپر اپنے ہونٹ رکھتا ہوا مکمل طور پر احساس سے بیگانہ ہو چکا تھا۔ یہ وجود اس وقت شاید بہرام کی طلب بن چکا تھا۔ بہرام حرم کی آواز پر اٹھتا ہوا حرم کا چہرہ دیکھنے لگا۔ حرم کی آنکھیں بھی بند تھی، لیکن وہ بے ہوشی میں بھی بہرام کے لمس کو محسوس کر کے بے چین ہو رہی تھی۔ بہرام نے ایک بار پھر حرم کی دونوں کلائیوں کو تھاما اور مکمل استحقاق سے حرم کے ہونٹوں پر چکا۔ اس کی سانسیں اپنی سانسوں میں منتقل کرتا ہوا مزید بہکنے لگا۔ مدہوشی سے اس کی اپنی آنکھیں بند ہونے لگی۔ اچانک بند آنکھوں کے سامنے جیسے ہی اینجل کا خون سے بھرا ہوا چہرہ اسے دکھائی دیا، جو مکروہ مسکراہٹ اپنے چہرے پہ سجائے مسکرا رہی تھی، ویسے ہی بہرام نے حرم کی کلائیوں کو آزاد کیا اور جھٹکے سے پیچھے ہٹا۔ گہری سانس بھرتے ہوئے وہ حرم کا چہرہ دیکھنے لگا کہ تمہارا چہرہ کبھی کبھی مجھے جس اذیت میں مبتلا کر دیتا ہے تم نہیں جانتی، تم کبھی بھی نہیں جان سکو گی۔ بہرام اس پر کمفرٹر ڈالتا ہوا خود اپنی شرٹ پہننے لگا۔ اس کا دماغ بار بار اسے سمجھا رہا تھا کہ یہ وہ نہیں ہے جس نے تمہارے ساتھ دھوکہ کیا، یہ لڑکی معصوم ہے، بے قصور ہے۔ مگر وہ اپنی سوچوں کی نفی کرتا ہوا خود کمرے سے نکل کر ٹیرس میں چلا گیا۔ کیا میرے بغیر یہ معاملات حل نہیں ہو سکتے؟ اگر اتنا ہی ضروری ہے تو یہ فائل مجھے میرے فلیٹ تک پہنچا دو اور پہلی فرصت میں زلفی اور اس کے ساتھیوں کے خلاف پرچہ کاٹ۔ اس معاملے میں کسی بھی کے ساتھ کسی بھی قسم کی نرمی اور رعایت نہیں ہونی چاہیے مہران۔ وہ جو کل میں نے تمہیں موبائل نمبر سینڈ کیا تھا، فوراً مجھے اس کی تمام تفصیلات دو۔ حرم نے آہستگی سے اپنی آنکھیں کھولی تو اس کے بہرام کو کمرے میں چکر لگاتے اور موبائل پر باتیں کرتے ہوئے دیکھا۔ وہ خود بھی حرم کو بیدار ہوتا دیکھ چکا تھا، اس نے موبائل پر رابطہ منقطع کرتا ہوا بیڈ کے دائیں جانب صوفے پر آ کر بیٹھ گیا۔ اس کی نظریں حرم کے چہرے پر جمی ہوئی تھی۔ حرم کی آنکھ میں ڈھیر ساری شکایتیں تھی۔ بہرام جن کی وضاحت دیتا ہوا بولا، مجھے خبر ہی نہیں ہوئی کب میری آنکھ لگ گئی تھی، مگر تم نے بھی تو بے وقوفی کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ اتنی دیر تک سردی میں فضول ہی کھڑی رہی، خود کمرے میں آ کر مجھے چیک کر لیتی۔ وہ سارا معاملہ اس کی بے وقوفی کے سر کرتا ہوا خود کو بری ذمہ ٹہرانے لگا، جس پر حرم کو شدید غصہ آیا۔ وہ اپنا غصہ پیتی ہوئی اٹھ کر بیٹھنے لگی تو بہرام اپنی جگہ سے اٹھ کر حرم کے پاس آتا ہوا اس کا تکیہ درست کرتا ہوا بیٹھنے میں اس کی مدد دینے لگا تو حرم کی نظریں اپنے کپڑوں پر پڑیں۔ وہ پوری آنکھیں پھاڑ کر اسے کپڑوں کے بعد بہرام کو دیکھنے لگی۔ بہرام اس کے چہرے کے تاثرات سے جان گیا، اس لیے بیڈ پر حرم کے سامنے بیٹھتا ہوا بولا، تمہارا پورا جسم نم تھا، اس لیے مجھے تمہارا دوسرا لباس تبدیل کرنا پڑا۔ ایسا کرنا اس لیے ضروری تھا تاکہ تمہیں سردی نہ پکڑے۔ بہرام اس کا چہرہ دیکھتا ہوا بولا، جو بخار اور شرم کی حدت سے سرخ ہو چکا تھا۔ کیا صرف اس کے شوہر نے اس کا لباس تبدیل کیا تھا یا کچھ اور بھی؟ حرم اپنے ذہن پر زور ڈالنے لگی، پھر اسے مزید کچھ یاد آیا۔ حرم کو مزید شرمندگی نے گھیرے میں لے لیا۔ بہرام حرم کے سامنے بیٹھا اس کے چہرے کے ایک ایک تاثر کو دیکھنے لگا، جو اسے صاف پتہ دے رہے تھے وہ اس وقت کیا سوچ رہی ہے۔ بہرام نے آہستگی سے حرم کی گود میں رکھا ہوا اس کا ہاتھ تھاما، جو اب ٹھنڈا نہیں تھا بلکہ بخار کی حدت سے بری طرح جل رہا تھا۔ ویسا کرنا بھی ضروری تھا، میرا مطلب ہے تمہاری کنڈیشن کو دیکھ کر مجھے لگا کہ… بہرام مزید وضاحت دیتا ہوا بولا، مگر اس نے اپنی بات ادھوری چھوڑ دی۔ حرم نے شکوہ بھری نظر بہرام پر ڈال کر اس سے اپنا ہاتھ چھڑا لیا۔ اگر تم سمجھ رہی ہو میں نے تمہاری بے ہوشی کا فائدہ اٹھایا تو ایسا ہرگز نہیں ہے، اب ویسا بھی کچھ نہیں ہوا۔ بہرام کی بات پر مزید حرم کا چہرہ سرخ ہوا۔ آپ مجھے میرے چچا کے ہاں چھوڑ آئے، حرم سے بہت مشکل سے بولا گیا۔ اس کا گلا بیٹھ چکا تھا اور آواز بھاری ہو چکی تھی۔ کس لیے جانا ہے تمہیں اپنے چچا کے گھر؟ جیا کی صبح سے اب تک 3 بار کالز آ چکی ہیں۔ تمہاری طبیعت کا سن کر اس نے مجھے اب تک کتنی باتیں سنا ڈالی
تمہاری خاطر آج میں پولیس اسٹیشن نہیں گیا، صرف تمہارے لیے صبح سے یہاں موجود ہوں، اور تمہیں اپنے چچا کے ہاں جانا ہے۔ خاموشی سے یہیں رہو، ویجیٹیبل سوپ میں نے تمہارے لیے خود بنایا ہے، لے کر آ رہا ہوں، اسے پینے کے بعد میڈیسن دوں گا، پھر تم جیا سے بات کر لینا تاکہ اسے بھی تمہاری آواز سن کر تسلی ہو جائے۔ بہرام اس سے دوستانہ لہجے میں بات کرتا ہوا بولا، شاید اس طرح وہ اپنے اندر کا گلٹ ختم کر رہا تھا۔ نہیں، نہ ہی میں سوپ پینا چاہتی ہوں، نہ کوئی میڈیسن لینی ہے، مجھے صرف اپنے چچا کے گھر جانا ہے۔ وہ بہرام کا کل رات کا رویہ یاد کرتی اسے دوستانہ لہجے کی خاطر میں نہ لاتی دوبارہ بولی تو حرم کی بات سن کر بہرام کے ماتھے پر بل پڑا۔ کیا تم نے اپنے چچا کے گھر جانے کی رٹ لگا رکھی ہے؟ جو تمہاری اس گھر میں حیثیت ہے اس سے اچھی طرح واقف ہو گیا ہوں میں۔ ولیمے والے دن تمہاری چچی کی باتیں سن کر اپنے سر سے بوجھ اتار کر وہ کیسے شکر ادا کر رہی تھی۔ بہرام سخت لہجے میں کہتا ہوا بیڈ سے اٹھا۔ آپ کی نظر میں جو میری حیثیت ہے اس کا اندازہ بھی مجھے کل رات اچھی طرح ہو گیا ہے، بلکہ کل رات سے ہی کیوں، آپ نے تو شروع دن سے ہی مجھ پر میری حیثیت واضح کر دی تھی۔ حرم زرد چہرے اور نم آنکھوں سے بہرام کو دیکھتی ہوئی بولی تو ایک پل کے لیے بہرام اس کی بات سے لاجواب ہوا۔ مانا کہ نصرت چچی زبان کی تلخ ہے مگر دل کی اتنی بھی بری نہیں، ہاں تھوڑی بے حس ہیں، اپنے لفظوں سے کبھی کبھی دل دکھا جاتی ہیں، انہیں احساس بھی نہیں ہوتا، لیکن آپ تو پورے کے پورے بے رحم ہیں۔ دل کو دکھانے کے ساتھ ساتھ آپ دل توڑنے کے فن سے بھی واقف ہیں، اور یہ کام آپ نہایت خوبصورتی سے انجام دیتے ہیں۔ حرم اپنے دل کی بھڑاس نکالنے کے ساتھ مزید آنسو بہاتے ہوئی دل کا غبار بھی نکالنے لگی تو بہرام چپ کر کے کھڑا ہوا اسے آنسو بہاتا ہوا دیکھنے لگا۔ حرم اپنی آنکھوں سے آنسو پوچھتی ہوئی مزید بولی، امی ابو کے دنیا سے چلے جانے کے بعد معلوم ہوا اصل دنیا کیا ہے۔ رشتوں کی اصل حقیقت کا بھی آپ کو تبھی پتہ چلتا ہے جب آپ کے ماں باپ دنیا میں نہیں رہتے۔ مگر شوہر اور بیوی کے رشتے سے بالکل انجان تھی میں۔ اپنے ابو امی کو، خالہ خالو کو، چچی چاچا چچو کو ہمیشہ ایک دوسرے کی عزت کرتے اور قدر کرتے دیکھ کر یہی ذہن میں آتا ہے یہ رشتہ کافی معتبر ہوتا ہے، مگر آپ سے شادی کے بعد آپ نے مجھے اس رشتے کی اصل حقیقت بتا دی۔ عزت اور قدر تو بہت دور کی بات، آپ نے تو ذرا لحاظ نہیں ہے۔ پوری رات میں بارش اور سردی میں آپ کے خوف سے کھڑی رہی۔ اس طرح کا سلوک تو کبھی نصرت چچی نے بھی نہیں کیا میرے ساتھ۔ بولتے بولتے اس کا گلا دکھنے لگا، رونے میں شدت سے اندازہ ہوا تو بہرام نے حرم کی طرف اپنے قدم بڑھا کر بے اختیار سے باہوں میں لیا۔ سوری، ریئلی سوری، کل رات جو ہوا میرے غصے کا عمل تھا، آئی پرومس، میرا ایسا کوئی ارادہ نہیں تھا، تم ساری رات باہر سردی میں کھڑی رہتی۔ بہرام بیڈ پر بیٹھی ہوئی حرم کو باہوں میں بھر کر اس سے معذرت کرنے لگا جو رونے کے ساتھ ساتھ اس کے بازوؤں میں اب سسک بھی رہی تھی۔ کیوں اندر لے آئے آپ مجھے؟ نفرت ہے نا آپ کو میرے چہرے سے، تو وہیں سردی میں مر جانے دیا ہوتا۔ وہ سسکتی ہوئی بولی تو بہرام نے اسے مزید اپنے بازوؤں میں بھر لیا۔ اچھا رو مت، خاموش ہو جاؤ، پہلے ہی بخار ہو رہا ہے۔ اپنے چچا کے گھر جانا چاہتی ہو، کل تک طبیعت میں بہتری آئے گی تو میں تمہیں تمہارے چچا کے گھر خود چھوڑ آؤں گا۔ بہرام اس کو بہلاتا ہوا بولا، چچا کے گھر جانے سے پہلے میں قبرستان جانا چاہتی ہوں، ابو امی یاد آ رہے ہیں بہت۔ حرم اپنے آنسو صاف کرتے ہوئے اس سے حسار سے نکلتی ہوئی بولی تو بہرام اس کا چہرہ دیکھتا ہوا بولا، ٹھیک ہے، جہاں بولو گی وہیں لے جاؤں گا، اب رو مت، میں سوپ لے کر آتا ہوں تمہارے لیے۔ بہرام اس کے آنسو صاف کرتا ہوا بولا اور کمرے سے باہر نکل گیا۔ ہاں بولو، خیریت ہے؟ کیسے کال کی؟ 2 منٹ پہلے ہی وہ سینٹرل جیل سے پولیس اسٹیشن آ کر بیٹھا تھا، تبھی اس کے موبائل کی اسکرین پر حرم کا نمبر جگمگانے لگا۔ بہرام مصروف انداز میں کال ریسیو کرتا ہوا بولا، شاید آپ ابھی بزی ہیں، میں بعد میں کال کر لیتی ہوں۔ کال کرتے وقت بھی حرم یہی سوچ رہی تھی کہ بہرام اس وقت بزی نہ ہو، مگر اس کے اندر سے لگ رہا تھا کہ وہ واقعی بزی تھا، اس لیے حرم بولتی ہوئی کال کاٹنے لگی۔ بزی تو ہوں مگر اتنا بھی نہیں، تم بات کرنا چاہ رہی ہو تو تمہارے لیے وقت نکال سکتا ہوں۔ ہاں اگر آدھا گھنٹہ پہلے تم فون کرتی تو شاید پھر میں تم سے بات نہیں کر پاتا، بہرام نے بولتے ہوئے گویا اس پر احسان جتاتے ہوئے اسے خود سے بات کرنے کی پرمیشن دی۔ صرف میرے اکیلے کے چاہنے سے کیا ہوتا ہے، میں کال رکھ دیتی ہوں، حرم بے دلی سے شکوہ کرتے ہوئی بولی۔ بہرام پرسوں صبح اسے اس کے چچا کے گھر چھوڑ کر گیا تھا، 2 دن سے اس نے بہرام کا چہرہ نہ دیکھا نہ آواز سنی۔ اپنے آپ کو مصروف رکھنے کے باوجود اسے بار بار بہرام کا خیال آ رہا تھا، اس لیے دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر اس نے بہرام کو کال ملائی تھی، مگر کال ملاتے وقت وہ یہی سوچ رہی تھی کہ نہ جانے ان 2 دنوں میں بہرام نے اس کو یاد بھی کیا تھا یا نہیں، مگر بہرام کی بے نیازی دیکھ کر اس کا دل اداس ہو گیا۔ تمہاری چاہت تمہاری مرضی ہے تو میٹر کرتی ہے ہمارے رشتے میں، لڑکی۔ اس اسپیکر سے بہرام کی آواز سنائی دی تو حرم اپنے موبائل کو گھورنے لگی، پھر کان سے لگا کر بولی، اس بات کا مطلب؟ اس کی بات حرم کے سر سے گزر گئی تھی، اس وجہ سے حرم بہرام کی اس بات کا مطلب پوچھنے لگی۔ تمہیں اگر مطلب کی باتیں سمجھانے پر آ گیا تو سارا وقت میرا اسی چکر میں گزر جائے گا، اور مطلب کی باتیں تب بھی تمہاری سمجھ میں نہیں آئیں گی، اس لیے میرے مطلب کی باتوں کو اتنا سنجیدہ مت لیا کرو، بس خوش رہا کرو۔ بہرام کی بات پر وہ پھر سے اچھی خاصی کنفیوز ہو چکی تھی، اس لیے بولی، بہت مشکل باتیں کرتے ہیں آپ، میرا ننھا سا ذہن آپ کی باتوں کو سمجھنے سے قاصر ہے۔ حرم بیچارگی سی بولی تو اسے بہرام کے مسکرانے کی آواز سنائی دی۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ انسان ساری باتیں خود ہی سمجھ جاتا ہے، پریشان مت ہوا کرو۔ یہ بتاؤ کیا کر رہی تھی، اور یہ تمہاری آواز کیوں اتنی خراب ہو رہی ہے؟ کیا فلو ہو گیا ہے تمہیں؟
बहराम की यूं अचानक पूछने पे हरम दंग रह गई। वो कितने आराम से जान गया था उसको फ्लू हो गया था। अब हरम उसको ये क्या बताती कि उसकी आमद पर नुज़रत चची ने धोने वाले कपड़ों का ढेर जमा करके रखा था। उसने कल भी कपड़े धोए थे और आज भी बेडशीट्स और तकियों के गिलाफ और कुशन्स के लिए मशीन लगाई थी, जिसकी वजह से उसको फ्लू हो चुका था। मौसमी नज़ला जुकाम तो चलता रहता है, खुद ही ठीक हो जाएगा। ये बताएं, आधे घंटे पहले आप क्या कर रहे थे, कहाँ बिजी थे? हरम ने बहराम की तवज्जो अपने जुकाम से हटाने की गर्ज से उससे सवाल पूछा। सेंट्रल जेल गया था, तो कैदियों ने पिछले 10 दिन से जेल का माहौल काफ़ी ज़्यादा ख़राब किया हुआ था। इन दोनों को समझा कर आया हूँ कि जेल में किस कायदे से इन्हें रहना है। बहराम रिलैक्स अंदाज में हरम से बात कर रहा था। हवालदार के आने पर बहराम ने हरम को होल्ड के लिए बोला, एसीपी साहब, जिन 2 कैदियों की आप थोड़ी देर पहले मुरम्मत करके आ रहे हैं, इनमें से एक कैदी के हाथ की हड्डी मुकम्मल तौर पर टूट चुकी है, दूसरे के सर से होने वाली ब्लीडिंग नहीं रुक रही। इंस्पेक्टर मेहरान कह रहे हैं कि उन दोनों को अस्पताल ले जाना जरूरी है। आपकी परमिशन चाहिए, इस पर्चे पर साइन कर दें आप। हवलदार की आवाज़ हरम के कानों में पड़ी तो खौफ के मारे उसकी रीढ़ की हड्डी सनसनाने लगी। हेलो, क्या हुआ? क्या तुम सो तो नहीं गई? बहराम ने पर्चे पर साइन करने के बाद दोबारा हरम को मुखातिब किया। क्या आपको उन दोनों को मारते हुए उन पर बिल्कुल तरस नहीं आया? मतलब आप एक आदमी की हड्डी तोड़कर और दूसरे आदमी का सर खोल कर आ रहे हैं और मुझे इस वक्त किस कदर रिलैक्स मूड में बात कर रहे हैं? हरम अफसोस करती हुई बहराम से पूछने लगी। मेरा पेशा मुझे इन ऐसे लोगों पर तरस खाने की इजाज़त नहीं देता, वो हरम को आम से अंदाज में समझाता हुआ बोला। जब भी तो मैं आपको बिल्कुल सही बेरहम बोलती हूँ। बेसाख्ता हरम के मुंह से निकला तो दोनों तरफ मोबाइल पर खामोशी छा गई, जिसे चंद सेकंड बाद बहराम की आवाज़ ने तोड़ा। क्या मैं तुम्हारे लिए भी बेरहम साबित हुआ हूँ? बहराम खामोशी तोड़ता हुआ हरम से पूछने लगा। ये बात तो आप कुछ खुद अपने आप से तन्हाई में पूछिएगा, आपको जवाब मिल जाएगा अपने सवाल का। हरम के बोलने पर वो बेसाख्ता बोला। तो तुम चाहती हो कि मैं तन्हाई में तुम्हारी ज़ात के मुतालिक सोचूं और तुम्हें सोचते सोचते मुझे तुमसे मोहब्बत हो जाए? बहराम के पूछने पर हरम एकदम बोली। अगर मैं आपसे बोलूं हाँ, तो क्या आप तन्हाई में मुझे सोचेंगे, मुझसे मोहब्बत करेंगे बहराम? मालूम नहीं मोबाइल पर कैसे हरम उससे ये बात पूछ बैठी। रूबरू तो वो बहराम के सामने ऐसा कुछ बोलते हुए भी लाख बार सोचती। घर वापस कब आना है तुम्हें? अपनी बात के जवाब में वो बहराम की बात सुनकर उदासी से मुस्कुराई। याद तो मेरी बिल्कुल भी नहीं आई होगी आपको, फिर वापस घर आने का क्यों पूछ रहे हैं? हरम की बात सुनकर वो एक बार फिर जब्त से लब पेंच किया। मेरा टफ और बिजी शेड्यूल तुम्हें याद करने की इजाज़त नहीं देता। कल ड्राइवर भेज दूंगा, उसके साथ वापस आ जाना। बहराम जैसे बात को निपटाता हुआ स्पाट लहजे में बोला। ठीक है, मैं वापस आ जाती हूँ, लेकिन ड्राइवर को मत भेजें, आप खुद मुझे कल शाम में लेने के लिए आ जाएं। दरअसल चचा जान चाह रहे थे कल रात का डिनर आप यहीं पर करें। वो चाहकर भी इसके तरह का लहजा नहीं अपना सकी और अपने चचा का मैसेज देती हुई बहराम से बोली। खाने वाने का चक्कर पालने की ज़रूरत नहीं है, मैं बिल्कुल भी नहीं आ सकूंगा। तुम खुद अपनी चचा चची से को समझा देना, इस तरह के डिनर पार्टीज का मैं आदी नहीं। ड्राइवर तुम्हें शाम में लेने आ जाएगा तो इसके साथ घर आ जाना। बहराम ने बोलते हुए आगे से हरम की बात सुनने की जहमत नहीं की और कॉल काट दी। बहराम को अच्छी तरह अंदाजा था कि वो अपने रवैये, बातों और लहजे से उसके मासूम दिल को दोबारा तोड़ चुका था, मगर वो भी क्या करता? आखिर वो क्यों चाह रही थी कि वो इसको सोचे और इससे मोहब्बत करे? आखिर कैसे वो खुद को अपने दिल और उससे मोहब्बत करने के लिए आमादा कर लेता? बहराम ना चाहने के बावजूद हरम को सोचने लगा। फिर अपनी सोचों को झटक कर लैपटॉप की तरफ मुतवज्जो हुआ तो उसके मोबाइल पर हरम का टेक्स्ट आया, जिसे ना चाहते हुए भी वो पढ़ने लगा। आपने खुद ही मुझसे कहा था मेरी चाहत मेरी मर्जी मैटर करती है, तो फिर क्यों अपनी बात से खुद ही मुकर रहे हैं? मैंने तो आपको अपनी मर्जी बता दी कि मैं आपसे आपकी मोहब्बत चाहती हूँ, मगर शायद आप दोबारा मोहब्बत करने से डरते हैं। इसके बाद अब मैं आपसे कुछ नहीं बोलूंगी, क्योंकि आज आपने बता दिया कि मेरी बेज़रत सी ज़ात आपके सामने इतनी भी माने नहीं रखती कि आपसे कुछ मनवा सकूं। आखिरी बात, कल आपको अपना ड्राइवर भेजने की ज़रूरत नहीं, मैं चाचा के साथ खुद आ जाऊंगी। हम छीन लेंगे तुमसे ये शान बेनियाज़ी, तुम मांगते फिरोगे अपना गरूर हमसे। हरम का मैसेज पढ़ने के बाद बहराम ने अपना मोबाइल टेबल पर रख दिया। चाहने के बावजूद उसका किसी दूसरा काम करने में दिल नहीं लगा था, सिर्फ एक बेज़रर सी ज़ात को सोचने के सिवा। सर, आपके ऑर्डर पर एसीपी बहराम अब्बासी की बीवी के बारे में तमाम मालूमात बमा उसकी तस्वीर के साथ इकट्ठा करके आपके पास लेकर आया हूँ। याकूब नियाजी के आदमी ने बोलने के साथ खाकी रंग लिफाफा याकूब नियाजी को थमाया तो याकूब नियाजी उसमें से तस्वीर निकाल कर देखने लगा, जिसे देखकर उसे अच्छा खासा मूड खराब हुआ। एक तो तुम नए आने वालों का यही मसला है, कोई काम तुम लोग ढंग से नहीं कर सकते। ये एसीपी की दूसरी बीवी की नहीं बल्कि पहली बीवी की तस्वीरें हैं, जो 2 माह पहले मर चुकी है। याकूब नियाजी ने अपने आदमी को झड़कते हुए कहा और गुस्से में हाथ में मौजूद तस्वीर भी फर्श पर फेंक दी। उसे भला इस मरी हुई लड़की में क्या दिलचस्पी हो सकती थी जो इस दुनिया में मौजूद नहीं थी? उसे तो एसीपी की नई बीवी चाहिए थी, वो भी अपने बिस्तर पर, ताकि वो बहराम अब्बासी को अजियत दे सके और साथ में अपने भाई का भी उससे पता लगा सके। सर, ये लड़की कैसे मर सकती है? मैंने 2 दिन पहले ही एसीपी बहराम के साथ उसकी गाड़ी में देखा है। ये एसीपी की पहली नहीं दूसरी बीवी है। माफ कीजिएगा, आपको जरूर कोई गलतफहमी हुई होगी। ये देखें, मैं इस लड़की की पूरी मालूमात लेकर आया हूँ।
याकूब नियाजी का आदमी अपने मोबाइल में जमा मालूमात याकूब नियाजी को बताने लगा, जिस पर याकूब नियाजी हैरत में डूब गया। एक ही शक्ल की दो लड़कियां और दोनों ही एसीपी की बीवियां, ये क्या माजरा है? अब तो इस मामले की तह तक जाना होगा। ऐसा करो, जितनी जल्दी हो सके मौका मिलते ही इसकी बीवी को उठाकर मेरे फार्म हाउस में ले आओ। याकूब नियाजी अपने आदमी को हुक्म देता हुआ उसे वापस जाने का इशारा करने लगा, क्योंकि उसकी बीवी इसके दोनों बच्चों के साथ वापस घर आने वाली थी और अपने बच्चों समेत अपनी बीवी को अपने किसी भी बुरे कारनामों की भिनक भी नहीं पड़ने देना चाहता था। इसे जरा भी यकीन नहीं था कि बहराम दूसरे दिन इसके चचा के घर आ जाएगा। वह बहराम की यूं अचानक आमद पर बेहद खुश हुई थी। बहराम उसको खुश देखकर मुस्कुरा दिया। अपने ससुराल में आज उसने पहली बार आमद हुई थी, इसलिए हरम के चचा और चची ने उसका भरपूर तरीके से इस्तकबाल किया था। हरम की खुशी उसके चेहरे से छलक रही थी। बहराम सोफे पर बैठा उसके चचा चची से बातें कर रहा था, लेकिन थोड़ी देर बाद उसकी नज़र हरम पर उठी। तब हरम को एहसास हुआ कि उसने अभी तक कपड़े तब्दील नहीं किए थे। आज उसके चचा चची ने खाने पर बहराम के अलावा अपने दामाद और बेटी यानी असजद और निगी को भी बुलाया था, इसलिए हरम सुबह से ही घर की सफाई और खाना पकाने में चक्रों में ख्वार हो रही थी। उसने सरी से अंदाज में ये बात पहले ही चाचा चची के कानों में डाल दी थी कि वो दोनों बहराम के सामने असजद से उसकी मंगनी वाली बात से गुरेज करें। वैसे भी उसके चाचा चची ऐसी बातों और मामलों की ऊंच नीच को अच्छी तरह समझते थे। वो इसको मुकम्मल यकीन था वो दोनों ही बहराम के सामने ऐसी कोई बात नहीं करेंगे जो बिगाड़ का सबब बने। बेशक उन दोनों को इससे मोहब्बत क्या लगाओ उस नोयत का ना था, मगर वो दोनों नहीं चाहते होंगे कि इसकी बहराम के बीच ताल्लुकात खराब हो। हरम वहां से उठकर दूसरे कमरे में आ गई ताकि कपड़े चेंज करके अपना हुलिया दुरुस्त कर सके। वो कपड़े तब्दील करके वॉशरूम से दोबारा कमरे में वापस आई तो इसने बहराम को कमरे में मौजूद पाया। बेड पर रखा हुआ दुपट्टा ओढ़ती हुई वो बहराम को देखने लगी। शुक्रिया, आपने मेरी बात का मान रखा और आप यहाँ आ गए। दूसरी सारी बातों को नजरअंदाज करके वो हल्के अंदाज में बहराम का शुक्रिया अदा करती हुई बोली तो बहराम मुस्कुराकर चलता हुआ हरम के करीब आया। शुक्रिया कहने की जरूरत नहीं है, मेरी यहाँ आमद की वजह यही है कि एक लड़की को यह बताना जरूरी था कि मैं उसके मामले में इतना भी बेरहम नहीं हूँ जितना वो समझ बैठी है। बहराम हरम का चेहरा देखता हुआ उससे बोला तो हरम भी खामोशी से बहराम को देखने लगी। अपनी बात मुकम्मल करने पर बहराम ने हरम का हाथ थामा तो वो हैरत ज़दा सी ख्वाब की कैफियत में बहराम को देखने लगी। मैं इस बात को मानता हूँ, हमारी शादी के पहले दिन से मैंने जो रवैया तुम्हारे साथ रखा बिल्कुल गलत था। अपने रवैये से मैं तुम्हारा दिल बहुत ज़्यादा दुखा चुका हूँ। अगर तुम एंजल की हम शक्ल नहीं होती तो शायद हालात इससे मुख्तलिफ होते। अगर तुम मेरी जगह खड़ी होकर देखो तो शायद तुम मेरी कैफियत पर गौर कर सको। लेकिन ये भी सच है कि मेरे लिए तुम्हारी ज़ात पे ज़रर या बेईमानी हरगिज़ नहीं, क्योंकि तुम एक साफ दिल की लड़की हो। मैं दिल से चाहता हूँ कि हम दोनों के बीच सब ठीक हो जाए। मैं तुम पर यकीन करना चाहता हूँ हरम। एक हादसे ने मेरे अंदर हस्बैंड और वाइफ के रिलेशन को लेकर बहुत ज़्यादा बेतबारी भर दी है। मैं इस बेतबारी को अपने अंदर से ख़त्म करके तुम्हारे साथ खुशहाल ज़िंदगी गुजारना चाहता हूँ, मगर ऐसा फौरी तौर पर तो मुमकिन नहीं। अपने दिल और दिमाग को समझाने और मनाने में मुझे थोड़ा वक्त लगेगा। हरम, तुम मुझे थोड़ा सा वक्त दोगे? मैं तुम्हें यकीन दिलाता हूँ हम दोनों के बीच सब कुछ ठीक हो जाएगा। कल शाम हरम की बातों को सोचकर उसका मैसेज पढ़कर फिर कुछ भी बहराम से सोचा नहीं गया। जिस नतीजे पर पहुंचा था इस वक्त हरम के सामने खड़ा सब उससे कह रहा था। बहराम के मुंह से ऐसी बातें सुनकर हरम को तो यकीन ही नहीं आया कि सब कुछ बहराम उससे कह रहा हो। हरम को लगा कि वो अभी भी इस हसीन ख्वाब से जाग जाएगी। आपके मुंह से मेरा नाम बहुत अच्छा लगता है बहराम। आप मुझे ए लड़की कहने के बजाय हरम ही कहकर पुकारा करें, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। आज उसने शोहर ने उसका नाम भी तो अपने मुंह से पहली बार लिया था। वो खुश क्यों ना होती? उसकी ज़ात उसके शोहर के लिए मानी रखती थी। हरम मुस्कुराकर बहराम को देखने लगी। बहराम हरम की बात सुनकर खुद ही मुस्कुरा दिया और हरम बहराम की मुस्कुराहट को गौर से देखने लगी, जो उसके चेहरे पर काफ़ी अच्छी लगती थी। वो हरम का हाथ थामे उसे वहीं डायमंड की रिंग पहनाने लगा जो उसने मुंह दिखाई में दी थी, जिसको डिबिया खोलकर हरम ने देखने की जहमत नहीं की थी, बल्कि वैसे ही दराज में रखती थी। आज वो अपने हाथ की उंगली में पहनी हुई वही डायमंड की रिंग देखकर बहुत ज़्यादा खुश थी। तो तुम यहाँ अपनी तबीयत को देखते हुए आराम करने के बजाय कपड़े धोने और खाना बनाने आई थी? बहराम हल्के अंदाज में उस पर तंज करता हुआ बोला। जब तक वो उसकी चची के पास बैठा रहा था तब वो हरम के गुण गाकर परसों से उसके किए गए सारे कामों का बता रही थी। बहराम की बात पर हरम घूर कर इसे देखने लगी। चची अकेला इतना सब कुछ कैसे करती? इनकी उम्र थोड़ी है ये सब काम करने की। अच्छा ऐसा करें, ड्राइंग रूम में जाकर बैठें, शायद निगी और असजद भाई आ चुके हैं, मैं थोड़ी देर में आती हूँ। बाहर आवाज़ों से महसूस हो रहा था कि निगी और असजद आ चुके थे। तभी हरम बहराम से बोली, मेरे यहाँ से जाने के पहले तो मुझे वैसे ही शर्मा कर दिखाओ जैसे तुम मुझे देखकर अक्सर शर्मा जाती हो। बहराम को चंद दिन पहले वो दिन याद आया जब उसे बगैर शर्ट के देखकर वो शर्मा रही थी, इसलिए इसने मुस्कुराते हुए हरम से फरमाइश कर डाली, ऐसे कैसे खुद से कोई शर्मा सकता है? आप भी अजीब सी बातें कर रहे हैं। बहराम की बात पर हरम मजीद आंखें फैलाकर उससे हंसती हुई बोली, ये भी ठीक बोला तुमने, कोई बिला वजह कैसे खुद से शर्मा सकता है? शर्माने का कोई जवाब तो होना चाहिए। बहराम ने बोलते हुए अचानक हरम को थामकर उसके गाल पर अपने होंठ रखे। यूं अचानक बहराम की कार्रवाई पर वो बुरी तरह बौखला गई। कमरे का दरवाजा भी खुला हुआ था, कोई भी अंदर आ सकता था। हरम ने सोचते हुए बहराम को पीछे धकेलना चाहा, मगर बहराम खुद ही पीछे हुआ। हरम बहराम की हरकत पर उसे हैरत से देखने लगी। या आज बहराम ने उसके साथ क्या किया था? सोचते हुए हरम के चेहरे का रंग बदलने लगा।
اور آہستہ آہستہ گلابی ہوتا سرخ پڑ گیا۔ بہرام بہت غور سے اس کے چہرے کے تاثرات دیکھ رہا تھا۔ حرم کے چہرے کا رنگ بدلنے دیکھ کر وہ مسکراتا ہوا کمرے سے باہر چلا گیا۔ کیسی ہو نگی؟ حرم تیار ہو کر ڈرائنگ روم میں آئی جہاں سبھی موجود باتیں کر رہے تھے۔ وہ اسجد کو سلام کر کے نگی کی طرف بڑھتی ہوئی اس کا حال پوچھنے لگی۔ تمہارے منگیتر سے شادی کر کے کیسی ہو سکتی ہوں میں؟ قسمت پھوٹ چکی ہے میری۔ نگی کی بات پر ڈرائنگ روم میں سناٹا چھا گیا۔ جہاں اس اسجد کے ساتھ چچا چچی بھی شرمندہ ہوئے، وہیں نگی کی بات پر حرم سناٹے میں آ گئے، جبکہ بہرام کے چہرے پر ایک پل کے لیے حیرت کے تاثرات ابھرے جو آہستہ آہستہ غصے میں ڈھلنے لگے۔ یہ انکشاف اس کے لیے کسی شوق سے کم نہیں تھا کہ اس کی بیوی اپنے خالہ زاد کی منگیتر رہ چکی ہے۔ حرم کے بارے میں سب معلومات کرواتے وقت بھی اتنی اہم بات اس کو معلوم نہیں ہو سکی تھی۔ نگی تم ہوش میں تو ہو؟ کیا بول فول بک رہی ہو؟ کمرے میں ہو جانے والی خاموشی کو سب سے نزت نے توڑا۔ اوہ، نگی کی اس طرح بولنے پر اس کے سب کے سامنے ڈانٹتی ہوئی بولی، مجھے کیوں ڈانٹ رہی ہیں؟ دیکھا نہیں آپ نے اس کو کیسے خوش ہو کر مجھ سے میرا حال پوچھ رہی ہے؟ جانتی نہیں ہوں میں اس کی خوشی کی وجہ؟ مجھے ناخوش دیکھ کر یہ کس قدر خوش ہے؟ ایک بار پھر نگی نزت کو دیکھ کر بولی تو نزت نے اپنی بیٹی کی چلتی ہوئی زبان کو دیکھ کر اپنا سر پکڑ لیا۔ اب اس کی زبان دراسی سے صبیہ بھی پریشان ہو چکی تھی اور پچھتا رہی تھی کہ کیوں اس نے حرم کا رشتہ اپنے بیٹے سے ختم کر کے ایسی بد زبان لڑکی کو اپنی بہو بنا لیا۔ بہت ہو گیا نگی، اب خاموش ہو جاؤ۔ اب کی بار اسجد خاموش نہیں رہا، وہ نگی کو آہستہ آواز میں سمجھاتا ہوا بولا۔ حرم صدمے کی کیفیت میں وہی بہرام کے چہرے کے اتار چڑھاؤ کے تاثرات دیکھ رہی تھی۔ ہاں ہاں، اب کیوں نہیں بولیں گے اس کی حمایت میں؟ ابھی تک اس کے عشق کا بھوت جو نہیں اترا۔ اماں ابا، میں نے آپ دونوں کو پہلے ہی منع کیا تھا جب یہ یہاں آیا کرے تو ہمیں نہیں بلایا کرے۔ آپ پورا ایک وقت تک یہ شخص غمگین چہرہ لیے اس کی یادوں کا سوگ مناتا رہتا ہے۔ نگی جو نہ جانے کب سے بھری ہوئی تھی، آج پھٹنے ہوئے اس نے حرم کے شوہر کا بھی لحاظ نہیں کیا۔ نگی کی بات پر اسجد بری طرح شرمندہ ہوا۔ جبکہ بہرام کی بس ہو گئی، وہ ایک دم صوفے سے اٹھا۔ گھر چلو، ناگوار تاثرات چہرے پر سجائے بہرام حرم کو دیکھ کر بولا، جبکہ چچا نے نگی کو بری طرح ڈانٹتا ہوا شروع کر دیا۔ بہرام حرم کا انتظار کیے بغیر کمرے سے باہر نکل گیا۔ بیٹا، اس کی بات کو محسوس مت کرنا، میری بیٹی بہت کم عقل ہے۔ ماحول ایسا نہیں رہا کوئی ان دونوں کو روکتا۔ نصرت چچی کمرے سے نکل کر بہرام کے پیچھے آتے ہوئی بولی، مگر بہرام اس کی بات کے جواب میں خاموشی سے گھر سے نکل کر گاڑی میں بیٹھ گیا۔ حرم کے گاڑی میں بیٹھتے ہی بہرام نے گاڑی سٹارٹ کر دی۔ کار ڈرائیو کرتے وقت حرم نے بس ایک بار نظر بہرام کے چہرے پر ڈالی۔ اس کے چہرے کے تاثرات کافی سخت اور پتھریلے تھے، جس کی وجہ سے حرم نے اس سے بات کرنا مناسب نہیں سمجھا۔ فلیٹ کے اندر آنے کے بعد بہرام نے بیڈ روم میں جانے کے بجائے دوسرے کمرے میں جا کر اندر سے دروازہ بند کر لیا، جبکہ حرم بیڈ روم میں آ کر بیٹھ گئی۔ اس وقت گھڑی میں رات کے 2 بج رہے تھے، مگر بہرام ابھی تک دوسرے کمرے میں دروازہ بند کر کے بیٹھا تھا۔ حرم ہمت کرتی ہوئی بیڈ روم سے اٹھ کر بہرام کے پاس دوسرے کمرے میں گئی۔ حرم نے آہستگی سے کمرے کا دروازہ کھولا تو اسے سامنے صوفے پر بہرام بیٹھا ہوا نظر آیا۔ حرم آہستگی سے قدم اٹھاتی بہرام کے پاس چلتی آئی اور صوفے کی پشت سے ٹیک لگا کر آنکھیں بند کیے بیٹھا تھا۔ کمرے میں کسی دوسرے کی موجودگی کے احساس سے بہرام نے اپنی آنکھیں کھول کر اپنے سامنے کھڑی حرم کو دیکھنے لگا۔ سوئی نہیں تم ابھی تک؟ جاؤ جا کر سو جاؤ۔ بہرام اپنے سامنے خاموش کھڑی حرم کو دیکھ کر بولا۔ اس کا لہجہ کسی بھی احساس سے آری تھا۔ اور آپ یہاں بیٹھ کر میرے بارے میں الٹا سیدھا سوچتے رہے ساری رات؟ حرم نرمی سے بولتی ہوئی بہرام سے پوچھنے لگی، جس پر بہرام کے ماتھے پر شکن ابھری۔ اے لڑکی، زیادہ زبان چلانے کی ضرورت نہیں ہے میرے سامنے، بولا نہ جاؤ یہاں سے، جا کر سو جاؤ۔ بہرام کھردرے لہجے میں اس کو ڈانٹتا ہوا بولا تو اس کے لہجے میں دوبارہ اجنبیت محسوس کر کے حرم کی آنکھیں نم ہونے لگیں۔ حرم سے دوبارہ لڑکی ہو گئی میں آپ کے لیے، بس اتنا ہی کم اعتبار کیا آپ نے میری ذات پر بہرام۔ حرم بولتی ہوئی چل کر مزید بہرام کے قریب آئی تو بہرام صوفے پر سیدھا ہو کر بیٹھ گیا۔ سمجھ میں نہیں آ رہی تمہیں میری بات؟ کیا بول رہا ہوں میں؟ جاؤ یہاں سے۔ بہرام دوبارہ اس سے سخت لہجے میں مخاطب ہوا تو حرم نفی میں سر ہلاتے ہوئی بولی، یہی سوچ رہے ہوں گے کہ آپ کی دوسری شادی بھی آپ کی ایسی لڑکی سے ہو گئی جو پہلے سے منگنی شدہ تھی۔ یقیناً اپنے منگیتر سے باتیں ملاقاتیں کر کے اب وہ آپ کے پلے سے باندھ گئی۔ جیسے اس کا منگیتر اب تک اس کو سوچتا ہے، ویسے شاید آپ کی بیوی کے دل میں بھی اپنے منگیتر کے خیالات آتے ہوں گے۔ حرم کی بات بہرام سے برداشت کرنا مشکل ہو گئی جب وہ اس کا نام پکار کر چیخ اٹھا، میں تمہیں آخری بار بول رہا ہوں، جاؤ یہاں سے۔ بہرام کے غصے میں بولنے کی پرواہ کیے بغیر وہ بہرام کے سامنے نیچے فرش پر بیٹھ گئی۔ اسجد بھائی سے امی ابو نے میری منگنی تب کروائی تھی جب میں میٹرک میں تھی۔ شروع سے ہی انہیں اپنے کزن کے روپ میں دیکھا، مگر منگنی کے بعد آہستہ آہستہ سوچ بدلنے لگی۔ اس میں قصور میرا نہیں، ایسا حرام انسان کے ساتھ ہوتا ہے، لیکن اس کے باوجود میں نے کبھی خود کو آگے نہیں بڑھنے دیا، نہ ہی حقیقتاً نہ ہی خیالات میں، کیونکہ منگنی کوئی مضبوط بندھن نہیں ہوتی۔ میری طرف سے گریز دیکھ کر اسجد بھائی نے بھی اپنے قدم آگے نہیں بڑھائے۔ یوں سمجھ لیں ہمیشہ ہم دونوں سے درمیان عزت اور احترام کا رشتہ قائم رہا۔ منگنی سے پہلے بھی کبھی انہوں نے اپنی پسندیدگی کا اظہار میرے سامنے نہیں کیا تھا، اور منگنی ہو جانے کے بعد بھی وہ ایک منگیتر کے بجائے کزن کی طرح ہی مجھ سے ملتے رہے۔ ہم دونوں کے درمیان کبھی بھی تکلفانہ گفتگو نہیں ہوئی، جیسے ہر منگیتر کے بیچ میں ہوتی ہے۔ پھر اچانک امی ابو دونوں ہی مجھے چھوڑ کر چلے گئے، تب چچا چچی مجھے اپنے ساتھ اپنے گھر لے آئے۔ اسجد بھائی یا خالہ میں سے کسی
سے کوئی ایک بار مہینے میں مجھ سے ملنے آ جاتا، لیکن پھر بیچ میں معلوم نہیں کیا ہوا، نگی نہ جانے کیسے اسد بھائی کو پسند کرنے لگی۔ میں نگی کے خیالات جان کر ڈر گئی۔ ماں باپ تو میرے پاس تھے نہیں، صرف ماں باپ کا طے کیا رشتہ تھا۔ میرا بہت غصہ آیا نگی کو سوچ کر، لیکن جب نصرت چچی نے میرے سامنے رو کر یہ کہا کہ اسد کے سامنے میں خود اپنے منہ سے اس رشتے سے منع کر دوں تو میرا دل بہت دکھ گیا، مگر چچا چچی کے احسان یاد آ گئے جو انہوں نے مجھ پر بے سہارا اپنے گھر میں رکھ کر کیا تھا۔ وہ اپنے اس احسان کا بدلہ اسد بھائی سے رشتہ ختم کرنے کی صورت سے چاہتی تھی، پھر مجھے ایسا کرنا پڑا۔ رشتہ ختم ہونے پر میں نے خود کو بہت اکیلا محسوس کیا۔ امی ابو بھی اس دن بہت یاد آئے، مگر اسد بھائی سے دلی وابستگی کی اس حد تک نہیں تھی کہ میں تعمر اس منگنی کا روگ دل میں پال کر بیٹھ جاتی۔ میرے خدا اس بات کا گواہ ہے کہ بہرام کی نگی سے اس کی شادی ہونے سے پہلے ہی میں اس سے شادی کا خیال اپنے دل و دماغ سے نکال چکی تھی۔ آپ سے نگاہ ہونے پر آپ کے ساتھ میں نے مجبوری میں نہیں بلکہ دل سے قبول کیا تھا۔ میرے لیے اس دنیا میں آپ سے بڑھ کر اور کچھ بھی اہم نہیں ہے بہرام۔ آج کے دن جب آپ نے مجھ سے کہا کہ آپ میرا یقین کرنا چاہتے ہیں، اس وقت مجھے اپنا آپ کتنا معتبر لگ رہا ہوگا یہ آپ کے سامنے میں بیان نہیں کر سکتی۔ بہرام پلیز اپنا یقین میرے اوپر سے ختم کر کے مجھے دوبارہ سے بے مول نہ کیجیے گا۔ میرے دل میں صرف آپ کی محبت ہے کیونکہ آپ شوہر ہیں میرے لیے ہر رشتے سے بڑھ کر۔ آپ کے نکاح میں رہ کر کسی دوسرے مرد کے بارے میں تصور کرنا میرے لیے گناہ ہے۔ پلیز بہرام، میں آپ کی آنکھوں میں اپنے آپ کے لیے اور آپ کے رشتے کے لیے بے اعتباری نہیں دیکھ سکتی، مجھ پر اپنا اعتبار کیجیے۔ حرم بولتی ہوئے اپنا سر بہرام کی گھٹنوں پر رکھ کر رو دی۔ حرم کے رونے اور اس کے بازوں سے تھام کر صوفے سے اٹھایا اور حرم کی آنکھوں میں آنسو بھرے بہرام کا چہرہ دیکھنے لگی جو اس وقت بھی بے تاثر تھا۔ رات کافی ہو چکی ہے، اب تمہیں سو جانا چاہیے۔ حرم کی ساری بات سننے کے بعد بہرام نے وہی ایک جملہ بولا جو اس کمرے میں آتا دیکھ کر بولا تھا اور خود کمرے سے باہر نکل گیا۔